बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तालिबात, पिछले लेक्चर में हमने ख़त के हवाले से पढ़ा। हमने ख़त के असूल को देखा और हमने पढ़ा कि ख़त किस तरह लिखा जाता है और ख़त में किन किन ज़रूरी हदायत को सामने रखते हुए ख़त नवीसी की जाती है। आपको मैंने बताया था कि आपके इम्तिहानी नुक्ता नज़र से आपको या तो पेपर में ख़त आता है या आबिती। तो आज हम आबिती के बारे में पढ़ेंगे कि आबिती क्या है, उसको किस तरह लिखा जाता है, उसको लिखने के लिए कौन कौन से असूल व ज़वाबित हैं। तो तालिबात, सबसे पहले हम देखते हैं कि आबिती की तारीफ़ क्या है। यानी आबिती उर्दू ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी हैं अपनी कहानी, अपना हाल और अपने ज़िंदगी के बारे में, अपने ज़ाती तजर्बे के बारे में दूसरों तक अपनी बात पहुंचाना। आबिती अपने साथ पेश आने वाले हालात व वाक़यात का एक ज़बानी बयान होता है जो किसी शख्स के ज़ाती अहवाल का नहायत खूबसूरत और दिलचस्प अंदाज में तहरीरी बयान होता है। आबिती उर्दू अदब की एक अहम सिन्फ़ है और फ़ारसी में इसे खुद नविश्त और अंग्रेज़ी में इसको ऑटोबायोग्राफ़ी कहते हैं। अच्छा तालिबात, आबिती के लग़वी मानी अगर देखें तो खुद नविश्त शान उमरी है जिसका तल्लुक़ सिर्फ़ इंसानों से होता है। वो अपने हालात व वाक़यात और इब्तिदा से इंतहा तक एक तरतीब और तसलसल से बयान करता है। ये बिल्कुल एक शख्सी चीज़ होती है। इसका मरकज़ उस शख्स की ज़ाती ज़िंदगी से होता है जिसमें हालात ज़िंदगी के अलावा नज़रियात और एहसासात का भी अमल दखल होता है। तो क्योंकि ज़िंदगी के बेशुमार गोशे ऐसे होते हैं जिनसे दूसरे वाकिफ़ नहीं होते, तो मशाहिर, हुक्मरान, अदीब अपनी ज़िंदगी की दास्तानें रकम करते आए हैं और हमारे निसाब में जिस किस्म की आबिती लिखना शामिल है उसकी नोयत दूसरी आबितियों से थोड़ा मुख्तलिफ है। इससे मुराद फ़र्ज़ी और ख़याली आबिती है, यानी जिसका तल्लुक़ इंसान के अलावा जानवर, पौधों, दरख्तों और दीगर बेशुमार चीज़ों से होता है। और इस आबिती में और जो हम लिखते हैं, जो आपके इम्तिहानी नुक्ता नज़र से, इनमें ये फ़र्क है कि बेज़बान जानवर और बेजान अशिया को भी बोलने की हम क़ुव्वत जो है वो फ़राहम कर देते हैं और अपने वाक़यात और अपनी ज़बान में वो बयान करते चले जाते हैं। जैसे कि हम किसी कलम की आबिती लिखने बैठें तो हम कलम को ज़बान दे देते हैं। इसी तरह अगर कुर्सी, मेज़, किसी जूते की या सिक्के की आबिती लिखते हैं तो हम उसको भी ज़बान दे देते हैं। वो अपनी ज़बानी अपने हालात व वाक़यात को बयान करता चला जाता है और इसका तमाम तर दारोमदार लिखने वाले के तख़य्युल और ज़ोर कलम पर होता है। यानी जितनी ज़्यादा आपकी इमेजिनेशन ज़्यादा होगी, आपको लिखने का तरीका आएगा, उतनी ही ज़्यादा आबिती जो है वो अच्छे अंदाज में लिखी जाएगी। और फिर तख़य्युल की मदद से इसकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मराहिल और अहवाल का हम अहाता करते हैं। तो जो हम आबिती लिखते हैं इम्तिहानी नुक्ता नज़र से, उसकी कुछ शर्तें भी हैं जिसको जानना ज़रूरी है कि आपका जो लिखने का अंदाज़ है वो दिलचस्प और मयारी होना चाहिए और आपका मुशाहिदा और तजस्सुस की जो एक आदत हो आपके अंदर होनी चाहिए। यानी जानवरों की आदत, हालात और असलियत पर गौर करके ही आप किसी जानवर की आबिती लिख सकते हैं। इसके अलावा आबिती का खाका सबसे पहले तैयार करना ज़रूरी है कि जिसके मुख्तलिफ़ मराहिल है, जैसे आगाज़ में क्या आएगा, अंजाम में क्या आएगा, हालात व वाक़यात के ढांचे का तयन कैसे किया जाएगा। इसी तरह अगर आप इंसानों और परिंदों की आबिती लिख रहे हैं, किसी परिंदे की दास्तान हयात लिखते हैं, तो उस वक्त उसके जज्बात, एहसासात, आदात व तवार, उमंगों, ख्वाहिशों का हर चीज़ का आपको ख्याल रखना पड़ेगा। यानी अगर आप किसी कुत्ते की आबिती लिख रहे हैं या किसी गाय की आबिती लिख रहे हैं या किसी घोड़े की आबिती लिख रहे हैं, तो आपको मुकम्मल इस बात का पर अबूर होना चाहिए कि कुत्ते की आदत क्या है, उसकी क्या खूबियाँ हैं, उसके साथ साथ क्या हैं, या एक घोड़ा जो है या एक गाय है उसकी क्या जो है उसके जज्बात और एहसासात और आदात व तवार है। तो ये अगर आपको पता होगा तो एक अच्छी और मयारी आबिती लिख सकते हैं। आबिती लिखते हुए आपको इस बात का ख्याल रखना भी ज़रूरी है कि आबिती ना तो इतनी तवील हो कि दिलचस्पी बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए और ना इतनी मुख्तसर आप लिखें कि बिल्कुल ही बेकैफ सी होकर रह जाए। तो आबिती की ज़बान जो है वो नहायत ही सादा होनी चाहिए, दिलचस्प होनी चाहिए और नहायत ही शगुफ्ता और बेसाख्तगी का अंदाज़ आपको लिखते हुए अपनाना चाहिए।
اس کے علاوہ آپ کا جو بعض بچے پوچھتے ہیں کہ کہانی اور آبیتی میں کیا فرق ہے، تو بچے کہانی اور آبیتی میں یہی فرق ہے کہ آبیتی کا کردار اپنے اوپر گزرنے والے واقعات کو خود اپنی زبانی بیان کرتا ہے، جبکہ عام کہانی میں کیا ہوتا ہے کہ جیسے ایک گھوڑے کی آبیتی لکھتے وقت آپ یوں آغاز کریں گے کہ میں ایک اعلیٰ نسل کا گھوڑا ہوں، میرا نام افلاطون ہے، یعنی کوئی بھی نام لکھ لیں، ٹائیگر لکھ دیں، افلاطون لکھ دیں، کچھ بھی لکھ دیں، اور میں 1990 میں ایک رئیس کے گھر پیدا ہوا۔ اور جب آپ کہانی لکھتے ہیں تو کہانی میں آپ اس کا آغاز اس طرح لکھتے ہیں کہ میں ایک تھا گھوڑا، یعنی میں کا صیغہ آپ نہیں لکھتے، آپ اس طرح کہانی لکھتے ہو کہ ایک تھا گھوڑا، اس کا نام افلاطون تھا، وہ اعلیٰ نسل کا گھوڑا تھا جو 1990 میں ایک رئیس کے گھر پیدا ہوا۔ تو لکھنے کا یعنی باتیں تو وہی ہیں لیکن لکھنے کا انداز مختلف ہے۔ تو کہانی اور آبیتی میں یہی فرق ہے کہ کہانی میں آپ واحد متکلم کا صیغہ استعمال کرتے ہو، اور جو ماضی آبیتی میں واحد متکلم کا صیغہ استعمال کرتے ہو، اور کہانی میں آپ ماضی کا صیغہ استعمال کرتے ہو۔ تو آج ہم باقاعدہ ایک آبیتی کا آغاز کرتے ہیں۔ میرے پاس جو کتاب ہے اس میں ایک کرسی کی آبیتی ہے، اس سے ہم اس کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے اہم جو بچے سوال کرتے ہیں کہ میڈم ہماری کتاب میں تو یہ ہے ہی نہیں ہے، جو ہم نے گرامر خریدی ہے اس میں تو یہ چیز ہی نہیں ہے، یا یہ ٹاپک ہی نہیں ہے، یعنی کرسی کی آبیتی ہے ہی نہیں ہے۔ تو بچے آپ کو ویڈیو میں بھی آپ کو یہ ساری پڑھا دی جاتی ہے، بتا دی جاتی ہے، آپ یہاں سے اسکرین شاٹ لے کے آپ اس کو پڑھ سکتے ہو اور اپنے لفظوں میں اس کو لکھ سکتے ہو۔ اور ضروری نہیں ہے کہ کتاب نہیں ہے تو آپ کسی بھی گرامر کی کسی بھی کتاب سے، یعنی میٹرک، ایف اے فرسٹ ایئر کی کسی بھی آپ بھائی بہن کی کتاب سے آپ اس کو کنسلٹ کر سکتے ہو کہ آپ کو کہیں نہ کہیں سے ہیلپ ضرور مل جائے گی۔ تو یہ لیکچر بہت طویل ہو جائے گا کیونکہ یہ جو آبیتی ہے آپ کی یہ نہایت ہی طویل مجھے نظر آ رہی ہے یہاں پہ۔ اگر ہم ایک ایک لفظ کو پڑھیں گے تو یہ پڑھنا مشکل ہو جائے گا۔ اس کا صرف میں آپ کو پہلا پیراگراف اور آخری پیراگراف پڑھ کے سناؤں گی، اور آپ پھر اس کے بعد آپ اپنی گرامر سے اس پہ سے ہیلپ لیں گے، اس کو پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ آبیتی کس طرح لکھی جاتی ہے اور یہ آپ کی کتاب میں کیسے لکھی گئی ہے۔ ایک کرسی کی آبیتی۔ اثر کرے نہ کرے سن تو لے میری فریاد، نہیں ہے داد کا طالب یہ بندہ آزاد۔ آج میں آپ کو ایندھن کی لکڑی کے ٹکڑوں کی صورت میں دکھائی دے رہی ہوں، مگر میرا ماضی نہایت ہی تابناک رہا ہے۔ پہل میں ایک وجیح اور طاقتور شیشم کے درخت کا ایک حصہ ہوا کرتی تھی۔ جب باد نسیم دھیرے دھیرے چلتی تو ہم سب شاخیں اس طرح اس کے ساتھ جھولتی گویا رقص کر رہی ہوں، مگر پھر آہستہ آہستہ وہ درخت عمر رسیدہ ہوتا چلا گیا اور آخرکار ہم سب شاخیں اپنی زلف گیرا گیر سے محروم ہو گئیں۔ مگر شاید خوش بختی کے چراغ میں ذرا سی چنگاری ابھی باقی تھی۔ ایک روز ایک لکڑہارا اس درخت کے قریب پہنچا اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کرنے لگا، اور اپنی بہن شاخوں کو جب میں نے کٹتے دیکھا تو میرا دل خون کے آنسو رونے لگا، اور اس کا دل مجھے بالکل اپنا دکھ محسوس ہوا، اس کا دکھ۔ تو یہ تھا فرسٹ پیراگراف۔ اب پھر آپ یہ نفس مضمون پہ آ جاتے ہیں سارے درمیان میں کہ اس کرسی کے وہ کیسے کرسی بنی، کیسے وہ فرنیچر والی مارکیٹ میں فرنیچر والی دکان میں گئی، ترخان نے اس کو کس طرح اس کو پارٹ میں کیا، حصوں میں اس کو تقسیم کیا اور اس پہ کیل ٹھونکے، اور اس پر جو ہے وہ کس طرح ایک خوبصورت سی ایک جو ہے کرسی تیار کی، اور پھر یہ کرسی جو ہے وہ فرنیچر مارکیٹ میں گئی، فرنیچر مارکیٹ سے ایک نواب صاحب جو تھے ان کو وہ کرسی پسند آ گئی اور ان کو وہ اپنے گھر لے آئے، اور گھر آ کے ان کے ساتھ جو ہے ان کے بچوں نے کیا کیا، اور نواب صاحب ان پر بیٹھتے تھے، مطالعہ کرتے تھے، اور آخر میں دیکھیے میری ایک ٹانگ ٹرک سے ٹوٹ گئی اور نواب صاحب کا پوتا منہ کے بل زمین پر آ گرا۔ بچے کی چیخیں سن کر سارا خاندان اکٹھا ہو گیا اور مجھے برا بھلا کہنے لگا۔ کسی نے اس بات کی پرواہ تک نہ کی کہ میری بھی ٹانگ ٹوٹ گئی ہے، ادھر تو نے لیکن نہ دیکھا نہ دیکھا۔ مجھے کباڑ خانے بھجوا دیا گیا جہاں سے ایک بڑھیا نے مجھے جلانے کے لیے خرید لیا۔ اب میں وہیں لکڑیوں کے ڈھیر میں موجود ہوں اور اپنی موت کا انتظار کر رہی ہوں۔ جب بھی جنگل کے خوشگوار دن اور معطر بہاریں مجھے یاد آتی ہیں تو میرا دل
اور 8 عنصر ہوتا ہے۔ یاد ماضی عذاب ہے یا رب مجھ سے چھین لے مجھ سے حافظہ میرا۔ تو یہاں سے اس آبیتی کا اختتام ہو جاتا ہے۔ طالبات آپ نے اپنی کتاب میں، گرامر کی کتاب میں کرسی کی آبیتی کو دیکھنا ہے، اس کو پڑھنا ہے، اس کو لکھنا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ حافظ۔